بسم اللہ الرحمن الرحیم. سائم ہومیوپیتھک انفرٹیلٹی کلینک کھنہ پور رولپنڈی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کا جو ٹاپک کا نام ہے, یعنی وہ لوگ جو فلاسفر کی طرح باتیں کرتے ہیں, پلان میکنگز. اچھا, وہ پلان بناتے رہتے ہیں, دو دو چار چار چھ چھ سال گزر جاتے ہیں, پلان بناتے رہتے ہیں. میں یہ کام کرنا چاہ رہا ہوں, میں یہ کام کرنا چاہ رہا ہوں, میں بڑھ جانا چاہ رہا ہوں, مجھے جاب نہیں مل رہی, پاکستان میں تنخواہیں کم ہیں, حالات ٹھیک نہیں ہیں, میری تعلیم زیادہ ہے, مجھے اس طرح کی جاب نہیں مل رہی. دو دو چار چار سال گزار دیتے ہیں, وہ بیسیکلی فلاسفر قسم کا مزاج رکھتے ہیں, پلاننگ کرتے رہتے ہیں, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, میں اب ایسے کرنے لگا ہوں, چھ مہینے بعد ملیں گے, نہیں جی میں نے ایک اور پلان بنایا ہے. اچھا, دماغ کے اندر وہ پلاننگ کرتے رہتے ہیں. ایسے لوگوں کی خاص دوائی ہوتی ہے سلفر. جب ہم ان کو ایسی دوائی دیتے ہیں تو وہ بجائے اس کے کام سے نقص نکالیں, وہ پلاننگ کرنے کے بجائے کسی ایک آدھ کام کو فوکس کرتے ہیں اور اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور کوئی ایک آدھ کام شروع کر دیتے ہیں. سلفر ان لوگوں کی دوائی ہے جو پلاننگ کرتے ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ.